الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي. دیکھا جو تیر کھا کے کمی گاہ کی طرف اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی. سامعین، ماں باپ کے بعد دو اور رشتے ایسے ہیں جن کا ایک سعید انسان زندگی بھر احترام کرتا ہے، ایک تو استاد ہے اور دوسرا پیر و مرشد. انسان کبھی غصے میں اپنے والدین پر بھی ہاتھ اٹھا دیتا ہے، شاگرد استاد پر بھی اپنا غصہ نکال لیتا ہے. اس طرح کی مثالیں بہت ہیں، مگر مرید اپنے پیر اور شیخ پر کبھی حملہ نہیں کرتا، کیونکہ مرید اپنے پیر کا اندھا عاشق ہوتا ہے. لیکن آج یہ بھرم بھی ٹوٹ گیا. ہمارے ایک محترم بزرگ مولانا شرافت حسین صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. وہ ایک دعوت میں پیدل جا رہے تھے کہ اچانک ان کے ایک مرید نے پیچھے سے قاتلانہ حملہ کر دیا، اور ایسا حملہ کہ مولانا گویا جان سے ہی ہاتھ دھو بیٹھے. سامعین، اس دردناک واقعے کی تفصیل یہ ہے کہ مولانا شرافت حسین صاحب دارالعلوم عزیزیہ میرا روڈ ممبئی کے شیخ الحدیث اور صدر المدرسین ہیں. کم و بیش 30 برسوں سے وہ اس ادارے میں تدریسی خدمات انجام دے رہے ہیں. طبیعت کے سادہ اور مزاج کے نرم ہیں. پہلے تو صرف استاد تھے، اب وہ ایک صوفی بھی ہیں. چند سال پہلے مولانا علاء الدین آسامی صاحب کے ہاتھ پر مولانا نے بیعت کی، پھر اشاعت علم کے ساتھ تصوف کو بھی انہوں نے اپنی حیات کا جز بنا لیا. وہ دور بھی جلد آیا کہ ان کے شیخ نے انہیں خلافت سے نواز دیا. اس کے بعد سے وہ خانقاہ کی رسمیں بھی ادا کرنے لگے، پھر ان کا حلقہ ارادت بھی بننے لگا، اور دیکھتے ہی دیکھتے مولانا ایک عالم دین ہونے کے ساتھ ایک شیخ طریقت کے روپ میں اپنی پہچان بنانے لگے. ان کے مریدوں کی تعداد بڑھتی گئی. یوں تو ہر مرید اپنے شیخ کا عاشق ہوتا ہے، مگر ایک مرید نے اپنا عشق کچھ زیادہ دکھا دیا. مولانا اس پر بہت زیادہ اعتماد کرنے لگے. مولانا کی ہر مجلس میں وہ آگے آگے رہتا. پرسوں کی بات ہے، مولانا نے عشاء کی نماز حسب معمول عزیزیہ مسجد میں ادا کی. اس مرید نے بھی نماز عشاء اسی مسجد میں ادا کی. نماز کے بعد مولانا نے ایک طالب علم کو بلایا اور اس کے ہاتھ میں کتاب تھماتے ہوئے کہا کہ میرے گھر دے آؤ. وہ دے آیا. مولانا کے کسی متعلق کے یہاں شادی کی تقریب تھی، اس نے شرکت کی دعوت دے رکھی تھی، وہ وہیں چلے گئے. وہ ابھی راستے میں ہی تھے کہ ان کی اہلیہ کو گھبراہٹ ہوئی اور فون کیا تو انہوں نے بتایا کہ میں دعوت میں جا رہا ہوں. ان کی اہلیہ نے کہا کہ آپ نے تو منع کر دیا تھا اور طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی، پھر کیوں چلے گئے؟ خیر، مولانا دعوت گاہ کی طرف جا ہی رہے تھے کہ ان کے نام نہاد عاشق مرید نے ان پر پتھروں کی بارش کر دی. کل رات میرے پاس ایک عزیز نے CCTV فوٹیج بھیجا ہے جس میں صاف دیکھا جا سکتا ہے کہ مولانا اکیلے پیدل جا رہے ہیں. ایک چار پہیے کی بڑی گاڑی آتی ہے اور پارکنگ میں لگ جاتی ہے. اسی طرف سے وہ مرید تاک لگا کر تیزی سے مولانا کی طرف آتا ہے. اس کے ہاتھ میں پتھر ہے. نزدیک آ کر وہ پتھر کو مولانا کے سر پہ دے مارتا ہے. اس ناگہانی سنگین چوٹ سے مولانا منہ کے بل گر جاتے ہیں. وہ دیوس مرید پھر بھی وہی پتھر سر پر مارتا چلا جاتا ہے. مولانا اٹھ کر بیٹھ جاتے ہیں، مگر اس مرید کا سنگین ہاتھ مولانا کے سر پر مسلسل پڑتا جاتا ہے. پھر ایسی تیز چوٹ انہیں لگتی ہے کہ وہ بے ہوش ہو کر پیٹ کے بل گر پڑتے ہیں. وہ سنگین مزاج مرید پھر بھی باز نہیں آتا اور مولانا کے سر اور منہ پر پتھر سے حملے کرتا چلا جاتا ہے. حملے کے وقت دو تین نوجوان اور بھی ہوتے ہیں، مگر کوئی بھی مولانا کو بچانے کی کوشش نہیں کرتا. جب ساری تباہی ہو جاتی ہے تب لوگ دوڑتے ہیں اور اس حملہ آور کو ہٹانے کا دکھاوا کرنے لگتے ہیں. سامعین، مولانا شرافت حسین صاحب پر یہ حملہ ہوا تو وہ بے سدھ پڑے تھے. کئی لوگ موقع پر موجود تھے، مگر کسی نے بھی ان کی مدد کے لیے ہاتھ نہیں بڑھایا. بر وقت کوئی بھی انہیں ہسپتال لے کر نہیں گیا. مولانا کے ایک قدیم شاگرد عزیزم مولوی انظار الحق سلمہ کو خبر ملی تو وہ دوڑ کر مولانا تک پہنچے.
اور انہیں رکشے پر بٹھا کر ہسپتال لے گئے. مولانا مسلسل بے ہوش تھے. ڈاکٹر نے دیکھا تو چہرہ اور سر حد سے زیادہ بگڑا ہوا تھا. سر پر 42 ٹانکے آئے. ایک آنکھ ضائع ہو چکی تھی, دوسری آنکھ سلامت ہے, مگر اس کا بھی آپریشن ہونا ہے. چہرے کی ہڈیاں بھی ٹوٹ چکی ہیں, ان کی بھی سرجری ہوگی. دو دانت جبڑوں کے ساتھ زمین پر گر پڑے, پورا جبڑا بری طرح ہل چکا ہے. میں نے وہاں موجود اپنے عزیزوں سے بات کی تو پتا چلا کہ مولانا ہوش میں ہیں, مگر ڈاکٹروں نے بات چیت سے منع کر رکھا ہے اور آپریشن کی تیاریاں مسلسل چل رہی ہیں. سامعین, مولانا شرافت حسین صاحب ضلع بستی سے تعلق رکھنے والے ہیں, انتہائی شریف ہیں, اپنے نام کی طرح مجسم شرافت. مدرسہ مظاہر علوم سہارنپور سے ان کی فضیلت ہے. میں نے ان کے ساتھ دارالعلوم عزیزیہ میں 4 سال پڑھایا ہے. وہ اس وقت بھی صدر المدرسین تھے. گفتگو میں بڑے نرم اور کام میں بڑے چاق و چوبند, طلبہ پر شفقت اور محبت لٹانے میں مشہور. اساتذہ کے ساتھ ان کا سلوک دوستانہ, صرف کام سے کام, کسی سے نہ دوستی نہ دشمنی, باہر کے افراد سے نہ تعلق نہ تعارف. یہ 1999 سے 2003 کی بات ہے. مولانا اس وقت میدان تصوف میں نہیں آئے تھے. عزیزیہ سے میرا تعلق ٹوٹنے کے بعد بھی ہر سال ممبئی آنا جانا لگا رہتا ہے. تقریباً ہر سفر میں مولانا سے ملاقات رہتی ہے. وہی شان دل نوازی, وہی مسکراہٹ, وہی دل برانہ ادا. مرنجا مرنج پھر بعد میں وادی سلوک میں قدم رکھ دیا. میں نے سمجھا کہ مولانا صوفیانہ وظائف جھیل نہیں پائیں گے, مگر خوش اسلوبی سے انہیں بھی نبھا لے گئے. سامعین, انسان کوئی بھی ہو, اگر وہ بے قصور ہے تو قابل احترام ہے, اور اگر گناہگار ہے اور اس نے آئین کے خلاف کوئی کام کیا ہے تو اس کی سزا کے لیے آئینی ادارے موجود ہیں. مگر ایسے سیدھے سادے اور اللہ کے ولی پر حملہ انتہائی شفاقیت کو بتاتا ہے. جس نے بھی وہ ویڈیو دیکھا پوری طرح ہل گیا. میں نے پہلی بار دیکھا تو کانپ کر رہ گیا, آنکھیں بھیگ گئیں. حملہ آور کے خلاف سخت بددعائیں نکلیں. مجھے ایسا لگا گویا یہ حملہ مولانا پر نہیں خود مجھ پر ہوا ہے. حملہ آور مسلمان تھا, نمازی تھا, مولانا کا مرید ہی نہیں خصوصی معتقد تھا. اس کے ہاتھ سے ایسی حرکت ناقابل یقین ہے. بعض حلقوں سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ پاگل ہے. اس سلسلے میں اس کا ڈاکٹری علاج بھی چل چکا ہے, مگر حملہ اور لگاتار وار دیکھ کر یقین کرنا مشکل ہے کہ وہ پاگل ہوگا. ظاہراً اس نے مولانا شرافت حسین صاحب پر حملہ کیا, مگر حقیقتاً دیکھا جائے تو یہ ایک بوڑھے پر حملہ تھا, ایک عالم دین اور امت کے رہبر پر حملہ تھا, اللہ کے ولی اور صالح امت پر حملہ تھا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من لم يرحم صغیرنا ولم يعقر کبیرنا فلیس منا. جو شخص ہمارے چھوٹوں پر رحم نہیں کھاتا اور ہمارے بڑوں کی تعظیم نہیں کرتا, وہ ہماری جماعت سے خارج ہے. عالم دین کا مقام شاید اس بے رحم حملہ آور کو معلوم نہیں تھا. کاش کہ اس کے سامنے یہ حدیث ہوتی, ان اللہ لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد ولكن يقبض العلماء. اللہ تعالیٰ دین کا علم اس طرح نہیں اٹھائیں گے کہ لوگوں کے اندر سے کھینچ لے, بلکہ علماء کو اٹھا لینے کی صورت میں دین کا علم اٹھ جائے گا. یعنی علماء زندہ رہیں اور ان کے سینوں سے علم نکال لیا جائے, یہ نہیں ہوگا, بلکہ اللہ تعالیٰ حاملین علم کو اٹھا لیں گے اور ان کی جگہ دوسرے علماء پیدا نہیں ہوں گے. اس طرح علم خود بخود ختم ہو جائے گا. ایک موقع پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ان فضل العالم علی العابد کفضل القمر لیلۃ البدر علی سائر الکواکب. عالم کی عابد پر ایسی فضیلت ہے جیسے کہ 14ویں رات کے چاند کو تمام تاروں پر بڑائی اور برتری حاصل ہوتی ہے. دوسری جگہ عالم کو عابد پر ترجیح دیتے ہوئے فرمایا, فضل العالم علی العابد کفضلی علی ادناکم. عالم کو عابد پر ایسی ہی فضیلت ہے جیسے کہ مجھ کو تم میں سے ادنا شخص پر حاصل ہے. سامعین, مولانا شرافت حسین صاحب وجیہ اور نورانی چہرے کے حامل ہیں. ان کی آنکھیں بڑی روشن اور دور بھی تھیں, مگر ان کی ایک آنکھ اب ہمیشہ کے لیے ضائع ہو چکی ہے. امید ہے کہ مولانا جلد ہی شفا پا جائیں گے, لیکن ان کی ضائع شدہ آنکھ کبھی واپس نہیں آئے گی.
جسم کی کوئی اور تکلیف ہو تو انسان جھیل جاتا ہے، لیکن آنکھ کا ضائع ہونا ایسی تکلیف ہے جس پر صبر کرنا مشکل ہے۔ اسی لیے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قال ربکم عز و جل من اذهبت کریمتیہ ثم صبر واحتسب کان ثوابہ الجنتہ۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ میں جس شخص کی آنکھیں لے لیتا ہوں، پھر وہ صبر سے کام لیتا ہے اور اللہ سے ثواب کی امید رکھتا ہے، تو اس کا بدلہ صرف اور صرف جنت ہے۔ اس حدیث کو علامہ شعیب الارناؤت نے اپنی کتاب تخریج المسند میں نقل کی ہے۔ اس کے راوی انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ محدث کہتے ہیں، اسنادہ قوی، اس کی سند قوی ہے۔ اس کے علاوہ یہ حدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح میں نقل کی ہے، امام احمد بن حنبل نے اپنی مسند میں اسے لیا ہے۔ اسی طرح علامہ ناصر الدین البانی نے اپنی کتاب صحیح الترغیب میں اسے نقل کیا ہے اور کہا ہے، حسن لغیرہ۔ علامہ ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اپنی صحیح میں اسے نقل کیا ہے۔ علامہ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کو اپنی کتاب الجامع الصغیر میں نقل فرمانے کے بعد لکھتے ہیں، صحیحن۔ سامعین، کل تک تو ہم یہی کہتے تھے کہ موب لنچنگ کا شکار زیادہ تر مسلمان ہوئے، مارنے والے غیر مسلم ہوا کرتے تھے اور مرنے والے مسلمان۔ یہاں تو مارنے والا بھی مسلمان ہی تھا، اس نے تو جان لینے کا صاف ارادہ کر لیا تھا اور یہ سوچ کر ہی اس نے چھوڑا کہ اب مولانا نہیں بچیں گے۔ حملہ آور کی اس حرکت کو ہم کیا کہیں؟ مجھے امید ہے کہ اس انسان نما جانور سے اللہ نمٹے گا، اور ضرور نمٹے گا، کیونکہ اس نے عام انسان پر نہیں اللہ کے ولی کو نشانہ بنایا ہے۔ حدیث شریف میں ہے کہ کائنات کے بنانے والے نے فرمایا، من عادا لی ولیا فقد آذنتہ بالحرب، جس نے میرے ولی سے دشمنی مول لی تو میں اس کے ساتھ جنگ کا اعلان کرتا ہوں۔ یہ حدیث علامہ ناصر الدین البانی نے اپنی کتاب السلسلۃ الصحیحہ میں نقل کی ہے اور کہا ہے، صحیحم بمجموع طرقہ۔ یہ حدیث اپنے مجموع طرق کے حساب سے ایک دم صحیح ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ تمام مسلمانوں کو آپس میں محبت کرنے اور اتحاد و اتفاق کے ساتھ رہنے کی توفیق بخش۔ اللہ تعالی حضرت کی حفاظت فرمائے اور شفائے کاملہ نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ہمارے پیج کو لائک کرنا نہ بھولیں۔